अस्सलामु अलैकुम व्यूअर्स। हमारा डेली उर्दू ऑफिशियल चैनल आपको हर टॉपिक पर बेहतरीन इन्फॉर्मेशन दे रहा है। इसी तरह से आज का जो टॉपिक है ये भी मईशत के एतबार से बहुत ही अहमियत का हामिल है। जॉब पर पहला दिन। जब आपको इंटरव्यू के अंदर सक्सेस मिल जाती है और एम्प्लॉयर आपको बता देता है कि फ़लाँ डेट से आपने ऑफ़िस को ज्वाइन कर लेना है, तो आपका अब जो मेजर काम है वो ये होता है कि जिस दिन आप ज्वाइन करेंगे उस दिन आपको अपॉइंटमेंट लेटर मिलेगा। उस अपॉइंटमेंट लेटर के मिलने के सिलसिले में आपको एक एक्नॉलेजमेंट लेटर देना होता है और उस एक्नॉलेजमेंट लेटर के अंदर आपने थैंक्स लिखना होता है कि इंटरव्यू में मुझे सक्सेस हुई और आपने मुझे अपनी ऑर्गेनाइजेशन में काम करने का मौका दिया। इस तरह के तारीफ़ी अल्फाज़ात लिखने पड़ते हैं एक्नॉलेजमेंट लेटर में। आज जो मैं वीडियो बना रहा हूँ इसमें वो पॉइंट्स आपको बता रहा हूँ जो कि फ़र्स्ट डे जिस दिन आप ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन करते हैं उस दिन आपको परफॉर्म करने पड़ेंगे। नंबर 1, जिस तरह से आपने इंटरव्यू में ड्रेसिंग की थी उसी तरह से फ़र्स्ट डे ज्वाइनिंग वाले दिन आप बहुत अच्छी ड्रेसिंग करके जाएं ताकि एक आपका इम्प्रेशन तमाम लोगों पर पड़ सके। पॉइंट नंबर 2, ऑफ़िस टाइमिंग। जिस दिन आपने इंटरव्यू दिया उस दिन एडमिन या एचआर मैनेजर आपको ऑफ़िस ज्वाइनिंग की टाइमिंग भी बताते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल 8:30 और 9 o'clock। जो भी आपको टाइम बताया है उस टाइम से 5 मिनट्स बिफोर यानी 5 मिनट पहले आप पहुंच जाएं। ये चीज़ भी एम्प्लॉयर के ऊपर और तमाम स्टाफ के ऊपर एक अच्छा इम्प्रेशन डालती है कि आप टाइम को मैनेज करते हैं, यानी टाइम मैनेजमेंट की स्किल्स आपके अंदर हैं। पॉइंट नंबर 3, ओरिएंटेशन। जिस दिन एम्प्लॉय ज्वाइन करता है ऑर्गेनाइजेशन को तो उस दिन एडमिन मैनेजर या एचआर मैनेजर तमाम स्टाफ से आपको मिलवाता है और आपके बारे में लोगों को बताता है और लोगों के बारे में आपको बताता है। ये एक तरह से ओरिएंटेशन डे होता है जो कि मॉर्निंग में शुरू हो जाता है। इसमें आपको बॉडी लैंग्वेज एक्सीलेंट रखनी होती है। बातचीत आपने इंग्लिश में करनी होती है, उर्दू का यूज़ भी करें मगर अपने इम्प्रेशन को बरकरार रखें। आई कांटेक्ट को भी बिल्कुल लेवल में रखें। जब किसी से बात कर रहे हों ओरिएंटेशन में तो आपका आई कांटेक्ट बिल्कुल एक्यूरेट होना चाहिए। पॉइंट नंबर 4, तमाम स्टाफ से ओरिएंटेशन के बाद आपकी मुलाकात कंपनी के जीएम और कंपनी के बॉस यानी ऑनर से करवाई जाती है। जिस वक्त आपकी मुलाकात बॉस से यानी कंपनी के ऑनर और जीएम से करवाई जाती है उस वक्त आप अपने आप को बिल्कुल मेंटली कॉन्शियस रखें। वो इस वजह से कि सामने से जो भी क्वेश्चन आए उसका एक्यूरेट पोलाइटली बहुत अच्छा आंसर आपने देना है। पॉइंट नंबर 5, इसके बाद फिर एडमिन मैनेजर और एचआर मैनेजर ये अपने डिपार्टमेंट में आपको ले जाते हैं ताकि आपको अपॉइंटमेंट लेटर दे सकें। जिस वक्त आपको अपॉइंटमेंट लेटर मिलता है उसकी 2 कॉपियाँ होती हैं। एक कॉपी आपको मिल जाती है जिस पे आपके भी सिग्नेचर होते हैं और एम्प्लॉयर के सिग्नेचर भी होते हैं, और एक कॉपी एक्स्ट्रा होती है जो कि एचआर डिपार्टमेंट में या एडमिन डिपार्टमेंट में जमा हो जाती है आपके सपोर्ट यानी डॉक्यूमेंट्स के साथ, क्योंकि उसी दिन आपने तमाम अपने डॉक्यूमेंट्स की कॉपीज़ भी एडमिन या एचआर में सबमिट करनी होती है। उसी के साथ आप अपॉइंटमेंट लेटर आपकी फ़ाइल बनाकर लगा दिया जाता है।
یہی وہ وقت ہوتا ہے جس وقت آپ نے ایکنالجمنٹ لیٹر جو کہ انٹرویو کے بعد آپ نے پریپیئر کیا تھا، وہی ایکنالجمنٹ لیٹر آپ نے اپوائنٹمنٹ لیٹر ریسیو کرتے ہوئے ایڈمن مینیجر یا ایچ آر مینیجر کو دینا ہوتا ہے ایکنالجمنٹ کے طور پر۔ اس میں چند تعریفی کلمات ہوتے ہیں، یعنی چند تعریفی الفاظات استعمال کیے جاتے ہیں تاکہ آپ کا امپریشن بہت اچھا پڑ سکے، یعنی آپ سامنے والے کی نظر میں یہ فیل ہو سکیں کہ آپ نے بہت اچھی آرگنائزیشن کو چھوڑ کر ایک اس سے بہتر آرگنائزیشن میں بہت ہی اچھے انداز میں جوائن کیا ہے۔ پوائنٹ نمبر 6، اب ایڈمن مینیجر یا ایچ آر مینیجر آپ کو آپ کے اپنے ڈپارٹمنٹ میں آپ کے اپنے سپروائزر سے اور آپ کے لوور اسٹاف سے ملاقات کرواتا ہے تاکہ آپ کو یہ پتہ چل سکے کہ آپ نے کس ڈپارٹمنٹ میں بیٹھنا ہے اور کیا ورکنگ کرنی ہے۔ پھر آپ کا سپروائزر آپ کو آپ کی ورکنگ کے بارے میں بتاتا ہے۔ ان تمام چیزوں کو بہت غور سے سننا ہے تاکہ ڈیلی روٹین کے بیسس کے اندر آپ تمام کام کو بہت اچھا پرفارم کر سکیں۔ اگر آپ بہت زیادہ گڈ لکنگ، اٹریکٹیو، کانشیس اور آپ کی کمیونیکیشن اسکلز بہت اچھی ہوں گی تو سب کی طرف سے آپ کو بہت زیادہ اپریسیشن حاصل ہوگا، آپ کے کام کو سب لوگ بہت اپریشیٹ کریں گے اور آپ بہت تیزی کے ساتھ تمام کام کو پرفارم کرتے ہوئے بہت تیزی سے آگے بڑھتے چلے جائیں گے۔ پھر آپ کا سپروائزر آپ کو آپ کی سیٹ بتا دیتا ہے اور اس کے بعد کچھ کام آپ کو اس طرح سے دے دیتا ہے کہ تاکہ آپ 2 سے 3 دن میں ٹرین ہو جائیں، یعنی اس ڈپارٹمنٹ کا تمام کام سمجھ جائیں۔ جہاں کہیں بھی آپ کو مشکل درپیش ہوتی ہے، آپ فوراً سپروائزر سے یا اپنے لوور اسٹاف سے ایک ایک چیز جاننے کی کوشش کریں تاکہ تمام آرگنائزیشن کی ورکنگ کو آپ بہتر انداز میں سمجھ سکیں اور اس کے بعد ڈیلی روٹین میں آپ اچھا پرفارم کر سکیں۔ جب کچھ وقت آپ کا آرگنائزیشن میں گزر جاتا ہے تو آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ آپ نے ورکنگ میں کس کس سے کام لینا ہے، کون کون ایسے لوگ ہیں جو کہ بہت ایکٹیو ہیں اور کمپنی کے لیے کام کرتے ہیں، کیونکہ کچھ اسٹاف ایسا بھی ہوتا ہے جو کہ وقت گزارتا ہے۔ یہ آپ کی انڈرسٹینڈنگ ہے کہ آپ کس طرح سے اچھے لوگوں سے ملیں، اچھی گیدرنگ اختیار کریں اور کام کو جاننے کی کوشش کریں تاکہ آپ کا کام بہتر ہو سکے اور آپ ایٹ دا اینڈ آف ایئر آپ کے پرفارمنس کی بیس کے اوپر آپ کو اپریزل بھی مل سکے، یعنی آپ کو اچھا انکریمنٹ مل سکے، آپ کی پرفارمنس کی بیسس کے اوپر آپ کی پروموشن ہو سکے اور آپ اچھے ڈیزگنیشن پر فائز ہو سکیں اور زیادہ ترقی کر سکیں آسانی کے ساتھ۔ پوائنٹ نمبر 7، جب ڈے اینڈ ہو تو آپ جلدی نہ جائیں، بلکہ جس وقت تمام لوگ آفس سے جا رہے ہوں اس وقت آپ بھی ان کے ساتھ ساتھ آفس سے آف کریں۔ یہ ایک بہت اچھی بات ہے کیونکہ اس سے امپلائر کے اوپر اور تمام دوسرے اسٹاف کے اوپر آپ کا بہت بہترین امپریشن پڑے گا کہ آپ مارننگ میں بھی اپنی ٹائم اسکلز کو آپ نے مینیج کیا اور ایوننگ میں بھی، یعنی آف کرنے کے یعنی چھٹی کے وقت بھی آپ نے اپنے ٹائم کو مینیج کیا، یعنی آپ کے اندر ٹائم مینجمنٹ کی اسکلز بہت زیادہ ہائی ہونی چاہیے۔ جس طرح سے یہ میں نے 7 پوائنٹس آپ کو بتائے ہیں فرسٹ ڈے جوائننگ کے دن کی، اسی طرح سے انسان سکسیز حاصل کرتا ہے اور تمام لوگوں کی نظروں میں بہت اچھا رہتا ہے۔ یہ بہت آسان سے 7 پوائنٹس ہیں اور ہر آرگنائزیشن کے اندر ہر امپلائی ان 7 پوائنٹس کو آرگنائز کرتا ہے، یعنی ان 7 پوائنٹس کے اوپر اپنے آپ کو چلانے یعنی مینیج کرنے کی کوشش کرتا ہے، کیونکہ یہی پوائنٹس ہیں جن کی بیسس کے اوپر انسان آرگنائزیشن کے اندر ترقی کی منازل طے کرتا چلا جاتا ہے۔ اردو چینل لوگوں کی رہنمائی کے لیے بنایا گیا ہے اور اس چینل پر جو بھی رہنما اصول بیان کیے جا رہے ہیں وہ تمام رہنما اصول تحقیق کی بنیاد پر بیان کیے جا رہے ہیں۔ اگر ہماری تحقیق آپ لوگوں کو پسند آئے تو ضرور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا اور تمام لوگوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا
اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز کے اندر جو بھی رہنما اصول بیان کیے جائیں ان سے آپ استفادہ حاصل کر سکیں۔